السلام علیکم، ویلکم ٹو اسامہ رائٹ فیکٹس۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، دنیا میں موجود امیر ترین لوگوں کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہوں گے، جن کی دولت حد سے زیادہ ہے اور اسی لیے پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ لیکن آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو چند ایسے خاندانوں کے بارے میں بتاؤں گا کہ جن کے پاس اتنی دولت ہے کہ وہ چھوٹے ملک تک خرید سکتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے نئے آنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اسامہ رائٹ فیکٹس کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل کو آل پر کر دیں۔ نمبر 1، ہاؤس آف سعود۔ یہ سعودی عرب کا شاہی خاندان ہے۔ اس خاندان نے سب سے پہلے سعودیہ پر حکومت کرنے والے محمد بن سعود تھے۔ عثمانیہ سلطنت کے بعد یہ 3 بار سعودیہ پر حکومت کر چکے ہیں۔ اس خاندان میں 25,000 افراد ہیں، جن میں سے 200 سے زائد شہزادے ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ سعودیہ میں بڑے تیل کے ذخائر موجود ہیں اور یہی ان کی آمدن کا مین ذریعہ ہے۔ خاندان اپنے لگژری لائف سٹائل کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ ان کی نیٹ ورتھ 2 ٹریلین ڈالر سے لے کر 2.5 ٹریلین ڈالر کے درمیان ہے۔ نمبر 2، سلم ہیلو فیملی۔ ناظرین، کالر سلم اور اس کا خاندان میکسیکو میں سب سے امیر خاندان ہے۔ کالرس 2010 سے لے کر 2013 تک دنیا کا سب سے امیر خاندان تھا۔ یہ خاندان میکسیکو میں بہت سی کمپنیز کی مالک ہے۔ ان کی سب سے بڑی کمپنی امریکہ موولز ہے۔ سلم ہیلو فیملیز کی نیٹ ورتھ 52 بلین ڈالر سے بھی زیادہ ہے۔ نمبر 3، آرنلڈ فیملی۔ ٹیگ ہیور اور لوئس ویٹن جیسے دنیا کی مشہور فیشن برانڈز کے مالک آرنلڈ اور ان کا خاندان دنیا کا 6ٹا امیر خاندان ہے۔ دنیا کی سب سے لگژری چیزیں بنانے والی کمپنی LUMH کے بھی مالک ہیں۔ LUMH کمپنی 1 سال میں 42 ارب یورو سے بھی زیادہ کی پروڈکٹ سیل کرتی ہے۔ آرنلڈ خاندان کی نیٹ ورتھ 84 بلین ڈالر سے بھی زیادہ ہے۔ نمبر 4، مارس فیملی۔ ناظرین، یہ خاندان دنیا بھر میں سنیکرز، چاکلیٹس اور بہت ساری سویٹس بنانے والی کمپنیز کے مالک ہیں۔ 1911 میں فرینک مارس نے اس خاندان میں مارس فیملی کی شروعات ایک چھوٹے سے کچن سے کی، لیکن اب یہ چاکلیٹس اور سویٹس بنانے والی دنیا کے سب سے بڑی کمپنیز میں سے ایک ہے۔ اس خاندان کی نیٹ ورتھ 90 بلین ڈالرز ہے۔ نمبر 5، کاکس فیملی۔ امریکہ میں موجود میڈیا بزنس کا ایک بڑا حصہ اس خاندان کے ہاتھ میں ہے۔ 1998 میں جیمز کاکس نے ڈیٹنگ نیوز اخبار کو خرید کر اس خاندان میں بزنس کا آغاز کیا۔ ایک صدی گزرنے کے بعد یہ اخبار آج کاکس انٹرپرائزز بن چکا ہے۔ یہ امریکہ کے بڑے میڈیا ہاؤسز میں سے ایک ہے۔ یہ کمپنی ٹی وی، ریڈیو، نیوز پیپر، ہر طرح کا بزنس کرتی ہے۔ اس خاندان کی نیٹ ورتھ 41 بلین ڈالرز ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے دنیا کے 5 امیر ترین فیملیز۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل اسامہ رائٹ فیکٹس کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل کو آل پر کر دیں، تاکہ آپ کو ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔